أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتاتے جائیں کہ لٹریچر ریویو تھرو گوگل اسکالر. عموماً ہمارے بہت سارے لوگ جو ہے نا بہت سارے ریسرچر گوگل سے سرچ کرتے ہیں جو کہ از ناٹ گڈ. ان دس ٹیوٹوریل آئی ول لیٹ یو نو اباؤٹ ہاؤ ٹو فائنڈ اے کوالٹی ریسرچ تھرو گوگل اسکالر. گوگل اسکالر جو ہے نا ریسرچ پرپز کے لیے استعمال کرنا اور اسی کو جو ہے نا بروئے کار لانا آپ کی ریسرچ کے لیے بڑا مفید ثابت ہو سکتا ہے. سو آئی ول لیٹ یو نو دیٹ ہاؤ ٹو اسٹارٹ وتھ گوگل اسکالر. یہاں پہ نا آپ گوگل کھولتے ہیں google.com اور یہیں پہ لکھے google scholar.com. اوکے گوگل اسکالر scholar.google.com جب آپ لکھیں گے تو آپ اپنی فیلڈ سے ریلیونٹ کوئی بھی کی ورڈ تلاش کریں. It is very simple. Let's suppose you are working in international relations or philosophy or somewhere else. So you will find your required document here. مثال کے طور پہ میں ایک ٹاپک تلاش کرنا چاہوں گا جس کا نام ہے international relations in 21st century. ابھی میں نے ایک ٹاپک سرچ کیا انٹرنیشنل ریلیشن 21st century. سو یو ول فائنڈ ہیئر ایوری تھنگ ویدر بکس اور یہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا یہاں پہ بکس بھی نظر آ رہے اور جہاں جو جو بکس ہے وہ بکس آپ کو دکھائی دیں گے اور جو آرٹیکلز ہیں وہ بھی آپ کو دکھائی دیں گے. یہاں پہ سرچ کرنے کا یہاں پہ عموماً یہ لنک دیا جاتا ہے. آپ اسی پہ بھی کلک کر سکتے ہیں اپنی چیزیں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں چاہے ٹیلر اینڈ فرانسس کے آرٹیکل ہو چاہے جیسٹور کے آرٹیکلز ہو آپ سارے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اگر یہ بک کی شیپ میں تو بک بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ لنک دیے ہوئے ہیں ہر ایک لنک پہ کلک کر آپ کو پی ڈی ایف میں یہ آرٹیکل یا بک مل سکتی ہے. کوئی کوئی جو نا ایسی ہوتی ہے جس کے لیے آپ کو پرچیز ایکسس کی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ اس کو مزید نیرو کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ٹوٹل ریکارڈ بتلایا گیا ہے کہ یہ 217000 ریزلٹ ٹھیک ہے یہ آپ کو گوگل اسکالر بتاتے ہیں اور یہ اتھینٹک ریسرچ ہوتی ہے. اگر آپ صرف اس کو مزید نیرو کرنا چاہتے تو سنس 2022 تو یہ کام پڑ جائے گا 19300 ریزلٹ آپ کا باقی رہتا ہے. اگر آپ اس میں چاہتے ہیں کہ سنس 2021 تو یہاں سے اگر آپ اس کو مزید نیرو ڈاؤن کریں تو 31200 ریزلٹ شو ہو جائے گا. اگر آپ 2018 سے آن ورڈ اپ ٹو 2022 تک دیکھنا چاہتے ہیں اسی پہ کلک کر 2018 سے لے کر 2022 تک آپ کا یہ سائیکل بڑھتا جائے گا. اگر یہاں پہ آپ لکھے کسٹم رینج میں یہ اندازہ آپ لگائیں کہ آپ اس کو مزید نیرو کرنا چاہتے ہیں یا مزید ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں. لیٹس سپوز آئی ایم گونا رائٹ 2011 ٹو 2022 اوکے. تو اگر آپ اس کو سرچ کرنا چاہیں گے یہ ریزلٹ اور ایکسپینڈ ہوتا جائے گا. 832000 جو ہے یہ آپ کو بتلائی گئی کہ یہ اور زیادہ ایکسپینڈ ہوگی 2011 سے آن ورڈ 2022 تک. اگر آپ سارٹ بائی ڈیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سارٹ بائی ڈیٹ کریں تو جو عموماً لیٹسٹ چیزیں ہوتی ہیں وہ آپ کو 5 days ago اوکے 6 days ago یا آپ مزید جو ہے اس کو نیرو ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ مزید کم پڑتی جائے گی یہ 6 days ago 7 days ago لیٹسٹ عموماً فرنٹ پہ آ جائے گا. اگر آپ اس کو ریویو آرٹیکل میں محدود کرنا چاہتے ہیں تو یو کین کلک ریویو آرٹیکل ہے. ریویو آرٹیکل میں یہ ہے کہ جو آرٹیکل ریویو ہو چکی ہیں پیئر ریویوڈ وغیرہ تو آپ کے پاس آ جائے گی. اور آپ مزید جو ہے نا سارٹ بائی ریلیونس کرنا چاہتے ہیں تو جو ریلیونس تھی آپ کے ٹاپک سے ریلیونٹ انٹرنیشنل ریلیشن ان 21st century تو آپ کو سارے ریلیونٹ. اچھا ایک چیز یہاں پہ ذہن نشین کرنا چاہیے کہ آپ نے کوئی بھی سرچ کرنا ہے کوئی بھی ٹاپک ہو تو آپ کو یہاں پہ ایک لفظ آتا ہے سائٹڈ بائی تو آپ نے جو بھی کوٹ کرنا ہے کوشش کرے کہ جو زیادہ سائٹ ہو چکی وہی آرٹیکل آپ کاپی کرے کہ آپ کے ریسرچ میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہو سکتی. یہ سائٹڈ بائی 28 ہے یہ سائٹڈ بائی 198 ہے یہ سائٹڈ بائی 112 ہے. تو آپ نا میکسیمم سائٹیشن کو زیادہ فوکس کریں گے تو آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوگی. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور ریسرچرز برادرز اینڈ سسٹر جتنے بھی ہیں
आज के बाद जो ना गूगल की तलाश की बजाय अब गूगल स्कॉलर को तलाश करें, क्योंकि इस पे वैरायटी मटेरियल्स मिल जाती है। और रोमन वेले, टेलर एंड फ्रांसिस जेस्टर के आर्टिकल इसी पे फ्री में मिल जाती है। समटाइम लोग जो ना अपलोड करते रहते हैं अपनी अपनी प्रोफाइल पे, तो गूगल स्कॉलर इसको कैप्चर कर देती है। तो आप इसी का इस्तेमाल करें और अपने रिसर्च में जो ना चार चांद लगाएं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई चैनल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप दूसरे भाइयों के साथ भी शेयर करें, खुद भी सब्सक्राइब करें। वॉच करने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आप सबका हामी और नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।